السلام علیکم. کرونا کی ایپیڈیمک یا پینڈیمک کے اندر جو آنکھوں سے متعلق چیزیں ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں, اور یہ چیز پروون ہے کہ جس وقت آپ کو کرونا سے ریلیٹڈ سمپٹمز ہو رہے ہوتے ہیں تو لوگوں کی آنکھیں تھوڑی سی لال ہو جاتی ہیں, یعنی کنجنکٹوائٹس ہوتا ہے. اور وائرل کنجنکٹوائٹس جو ہے وہ آنکھوں سے یعنی آنسوؤں سے بھی پھیلتا ہے, اور جب ہم کسی بھی انفیکٹڈ چیز کو ٹچ کر کے اپنی آنکھوں کو ٹچ کرتے ہیں تو وہاں سے بھی ٹرانسمیشن یعنی ہمارے سے بھی کسی کو لگ سکتا ہے اور کسی اور سے بھی ہمارے آپ کو لگ سکتا ہے. تو ہمیں اس چیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ اگر ہماری آنکھیں ریڈ ہو رہی ہیں یا اور اس کے ساتھ باقی سمپٹمز آ رہے ہیں تو آنکھوں کا خاص خیال رکھیں, اس کو رب نہ کریں. اور جو بھی ٹیشو پیپر ہے یا کاٹن ہے اس کے ساتھ جب آپ اس کو وائپ کریں تو ایک دفعہ استعمال کر کے اس کو پھینک دیں, اس کو دوبارہ استعمال نہ کریں یا اس کو کسی ایسے شخص کے لیے نہ چھوڑ دیں کہ وہ اس کو ہاتھ لگائے یا ٹچ کرے تو وہ اس سے انفیکٹڈ ہو سکے. دوسری ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ کرونا سے ریلیٹڈ ہے وہ ہے کانٹیکٹ لینز یوز. کرونا کے پیشنٹس کو یا کرونا کی اس ایپیڈیمک کے اندر کانٹیکٹ لینز یوز کو آلموسٹ زیرو کر دینا چاہیے. اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا, یہ بات امریکن اکیڈمی آف افتھلمالوجی اور اس سے ریلیٹڈ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کانٹیکٹ لینز کے اندر ایک ایسی پاکٹ بن جاتی ہے آپ کی آئی اور لینز کے درمیان جہاں پہ اگر کوئی بھی وائرس جو ہے وہ آ جائے وہ پھنس جائے گا اور وہ پھر پرابلم کاز کرے گا. تو آئی سے ریلیٹڈ ٹرانسمیشن کو کم کرنے کے لیے کانٹیکٹ لینز یوز کو کم کر دیں. پلس اس میں ایک جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم کانٹیکٹ لینس کے کلیننگ سولوشنز لیتے ہیں تو وہ سولوشنز اس طریقے سے ویریسائڈل نہیں ہوتے, یعنی وہ وائرسز کو کل نہیں کرتے, وہ زیادہ سے زیادہ بیکٹیریسائڈل ہیں, فنگیسائڈل ہیں, یعنی بیکٹیریا کی گروتھ کو کم کریں گے, فنگس کی گروتھ کو کم کریں گے, لیکن وائرس کے ٹرانسمیشن کے اندر یہ پیوٹل ہو سکتے ہیں. تو جب تک یہ وبا پھیلی ہوئی ہے اس وقت تک آپ اپنے کانٹیکٹ لینس کا یوز مینیمائز کر دیں, اس کی جگہ پہ آپ گلاسز یوز کریں. اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم ہوتا ہے تو نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے, اس کے اوپر آپ اپنی آنکھوں کی تصویر کھینچ کے یا جو بھی آپ کی کیوری ہے اس کو پوسٹ کرتے ہیں تاکہ آپ کو اس کا پراپر رپلائی دیا جا سکے. اور ایک ہی مقصد ہے ہمیشہ سے کرونا سے ریلیٹڈ ہمارا بھی اور ساری دنیا کا بھی, کہ اسٹے ایٹ ہوم, اسٹے سیف, اور اپنے آپ کا کانٹیکٹ مینیمم رکھیں. بہت بہت شکریہ.